دوسری بڑی تحریک جو بر صغیر میں پیدا ہوئی وہ جماعت اسلامی کی تحریک. مولانا سید عبد اللہ صاحب مودودی کی پیدائش 1903 میں ہوئی ہے. ان کے بارے میں بہت سی چیزوں سے آپ واقف ہیں, ان کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. پیدا ابتدا میں وہ الجمعیت کے ایڈیٹر بھی رہے, منفرد طور پر بعض علمی سرگرمیوں میں مصروف رہے, اور اسی طریقے سے جو ان کے زمانے کی تحریکیں ان میں بھی شامل ہوتے رہے. خود بیان فرمایا کرتے تھے کہ میں محمد علی جوہر کے عشاق میں سے تھا, اور عام طور پر جب وہ جمعے کے دن کوئی تقریر کرتے تھے جامع مسجد میں, اور اکثر کرتے تھے, تو اس میں شریک ہوتا تھا, اور انہی کی تحریک پر میں نے الجہاد فی الاسلام لکھی تھی. الجمعیت کے جس زمانے میں ایڈیٹر رہے, اس زمانے میں ان کی تحریریں موجود ہیں. ان کے ہاں بھی اگر آپ دیکھیں تو ایک جانب ہندوستان کے قومی اور سیاسی مسائل, اور دوسری جانب ان مسائل کے ساتھ اسلام کا تعلق, یہ ابتدائی زیر بحث ہے. جمعیت علماء ہند جس جگہ پر کھڑی ہو کر جدوجہد کر رہی تھی, اگر آپ اس زمانے کی تحریریں پڑھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ کم و بیش فکری لحاظ سے وہ وہیں سے کھڑے ہو کر ہندوستان کو, ہندوستان سے باہر کی اقوام کو دیکھ رہے ہیں. یعنی ایک صحافی کی حیثیت سے ان کے ادارے اور ان کی تحریریں یہ بتاتی ہیں کہ ان کی دلچسپی اسلام کے ساتھ بھی ہے, اور قومی سیاسی مسائل بھی ان کی دلچسپی کا خصوصی ہدف ہے. اس زمانے کی سب تحریروں میں یہ چیز بڑی نمایاں محسوس ہوتی ہے. آہستہ آہستہ پھر وہ زمانہ آ گیا کہ جب ہندوستان میں برطانیہ کے رخصت ہونے کی تحریکیں اٹھ رہی ہیں. ایک طرف کانگریس تھی اور جمعیت علماء ہند کا کم و بیش اس کے ساتھ الحاق تھا. اس کے تحت بعض نظریاتی بحثیں بھی پیدا ہو گئی تھیں کہ کیا ہندوستان ایک متحدہ ملک رہے گا, اور اس میں وطنی قومیت کی بنیاد پر مسلمان بھی ایک فریق کی حیثیت سے شریک ہوں گے, یا کوئی دوسرا لا عمل اختیار کیا جائے گا. مسلم لیگ اس زمانے میں اپنا کوئی خصوصی ایجنڈا یا منشور نہیں رکھتی تھی, بلکہ یہ کہا جاتا تھا کہ یہ تو اصل میں روسا کی ایک کلب ہے جس میں وہ بیٹھ کر کوئی گفتگویں کر لیتے ہیں, کچھ باتیں کر لیتے ہیں. لیکن آہستہ آہستہ قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں مسلم لیگ نے بھی اپنی ایک شناخت پیدا کر لی, اور پاکستان کا مطالبہ بھی سامنے آنا شروع ہو گیا. یہ زمانہ ہے جب مولانا سید عبد اللہ صاحب مودودی نے دوسرے تصنیفی کاموں کے ساتھ, یعنی ایک جانب وہ الجہاد فی الاسلام لکھ رہے تھے, اور بہت سی ایسی تحریریں ان کے قلم سے نکل رہی تھیں جس میں وہ مغربیت کے زیر اثر پیدا ہونے والے افکار پر تنقید کر رہے تھے, دوسری جانب انہوں نے مسلمان اور موجودہ سیاسی کشمکش جیسی کتاب لکھی. اس میں انہوں نے کانگریس کے جمعیت علماء ہند کے موقف پر تنقید کی, مسلم لیگ کے موقف پر بھی تنقید کی, اور پھر اپنا نقطہ نظر پیش کیا. یہ آپ کے علم میں ہے کہ اس میں کچھ تقسیم کے بارے میں, مسلمانوں کو اگر تقسیم کی طرف جانا ہے تو اس کے لیے کیا تجاویز ہو سکتی ہیں, تو مولانا مولوی نے بھی وہاں بہت سی تجاویز پیش کی ہیں, وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. یہ اس وقت کا ایک بڑا مسئلہ تھا, زیر بحث تھا, یعنی ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان ایک سیاسی کشمکش ہے. اس میں مسلمان کچھ مطالبات رکھتے ہیں, مسلمانوں پر ایک خوف کی سی کیفیت طاری تھی. وہ یہ سمجھتے تھے کہ اس سے پہلے ہماری حکومت رہی ہے اور اب دنیا تبدیل ہو گئی, یہ قومی وطن بنے گا اور اس میں اکثریت کی حکومت ہوگی, جمہوری اصول کو اختیار کیا جائے گا. اس کا شدید اندیشہ ہے کہ جمہوری اصول کے مطابق جو حکومت بنے گی اس میں ہندوؤں کو برتری حاصل ہو جائے گی, اور مسلمانوں کے حقوق اس طریقے سے محفوظ نہیں رہیں گے, اور مسلمان اپنی ایک تہذیب رکھتے ہیں, اپنی ایک معاشرت رکھتے ہیں, ان کا ایک قانونی نظام بھی ہے, اور وہ اپنی ایک تاریخ بھی رکھتے ہیں. چنانچہ اس سارے پس منظر میں یہ کوشش ہر شخص کر رہا تھا کہ کوئی راستہ نکلنا چاہیے, تو مولانا سید عبد اللہ مودودی نے بھی اس موقع پر کچھ تجاویز پیش کی, اور پھر ان تجاویز کو جب انہوں نے پیش کیا اور اس کے لیے پے در پے مضامین رکھے, تو یہ معلوم ہوا کہ بہت سے لوگ ہیں جو ہندوستان میں ان کے نقطہ نظر کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, محسوس کرتے ہیں کہ اس شخص سے کچھ رہنمائی مل سکتی ہے. وہ ایک غیر معمولی انشاء پرداز تھے, اردو زبان کے بڑے ادباء ان کا شمار کیا جا سکتا ہے, اپنی بات کہنے کا بے پناہ سلیقہ رکھتے تھے, اپنے اخلاقی کردار اپنی شخصیت کے لحاظ سے بھی ایک غیر معمولی شخصیت کے حامل تھے. میں نے تو ان کو دیکھا ہے, ان کے پاس وقت گزارا ہے, اور میں یہ کہہ سکتا ہوں
تو یہ معلوم ہوتا تھا کہ گویا جتنے بھی فطرت کے حسین عناصر ہیں ان کو جمع کر کے قدرت نے ان کی شخصیت کی تشکیل کی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ ہمارے عہد کے بڑے آدمی تھے. چنانچہ ان کی ان تحریروں کے نتیجے میں ان کا ایک ہلکا فکر پیدا ہوا جو اگرچہ بہت مختصر سا تھا, تاہم اس میں بڑے بڑے لوگ متوجہ ہونا شروع ہو گئے. اور پھر 26 اگست 1941 کو 75 لوگ جمع ہوئے اور انہوں نے ہندوستان, انہوں نے لاہور کے اسلامیہ پارک میں جماعت اسلامی کی بنیاد رکھی. مولانا امین حسن اصلاحی اس زمانے کے نوجوان علماء میں مدرسۃ الاصلاح کے برے سبب سمجھے جاتے تھے اور مدرسہ پرائی کے بڑے لوگوں میں ان کا شمار ہونے لگا تھا. اسی طرح سے 90 میں بڑی غیر معمولی حیثیت سید سلیمان ندوی صاحب کے بعد مولانا علی میاں کو, مولانا ابوالحسن ندوی کو حاصل ہو رہی تھی. وہ بھی اگرچہ نوجوان تھے ابھی, اور یہی صورتحال مولانا منظور نعمانی صاحب کی تھی. وہ دیوبند کے علماء میں نوجوان لوگوں میں بہت مرکز نگاہ بن رہے تھے. یعنی ایک تو اکابر علماء ہوتے ہیں نا, جیسے مولانا سید سلیمان ندوی تھے, جیسے مولانا حسین المدنی تھے, جیسے مولانا انور شاہ کاشمیری تھے. تو اس درجے کے لوگ جو ہیں وہ تو ظاہر ہے کسی نئی تحریک کی طرف اس طرح متوجہ نہیں ہوتے. مولانا سید اللہ مولوی صاحب خود جس عمر میں تھے, 1903 کی پیدائش ہے اور یہ 1941 کا زمانہ ہے, تو یہ حضرات بھی کم و بیش اسی عمر کے ہیں. اور اس وجہ سے یہ اس نئی آواز کی طرف متوجہ ہوئے. اس میں بڑے غیر معمولی واقعات ہیں. یہ توجہ کیسے ہوئی, اس میں کیا مباحث ہوئے؟ خود مدرسۃ الاصلاح سے, اس زمانے میں مولانا امین حسن اصلاحی الاصلاح کے نام سے ماہانامہ نکالتے تھے, ادھر ترجمان القرآن نکل رہا تھا, مولانا مولوی صاحب نکالا کرتے تھے. اس میں ایک مباحثہ بھی ہوا مسلمان اور موجودہ سیاسی کشمکش کے زیر عنوان مولانا کے مضامین کے نتیجے میں خط و کتابت ہوئی, اور یہاں تک کہ پھر مولانا منظور نعمانی صاحب بھی شامل ہو گئے, مولانا امین حسن اصلاحی بھی شامل ہو گئے, اور مولانا علیمیاں بھی شامل ہوئے. بلکہ پھلواری شریف کی خانقاہ کے بڑے لوگوں میں سے مولانا محمد جعفر شاہ صاحب پھلواری بھی آ کر شامل ہو گئے. تو اس طرح سے جماعت اسلامی کی پیدا ہوئی 26 اگست 1941 کو. اگرچہ وہ 75 افراد تھے لیکن ان میں بعض مستقبل کے بڑے لوگ بھی تھے, یعنی وہ اس وقت کے بڑے لوگ نہیں تھے, اس وقت کے نوجوان علماء کہنا چاہیے, لیکن مستقبل کی بڑی شخصیات تھیں اور غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل لوگ مولانا سید اللہ مولوی صاحب کی آواز پر اکٹھے ہوئے. جماعت اسلامی ایک انقلابی تحریک کی حیثیت سے وجود پذیر ہوئی, اور اس کا ایک دستور, ایک نظم بنایا گیا. اس دستور اور نظم کو بناتے وقت ایک اختلاف سامنے آ گیا. وہ اختلاف یہ تھا کہ مولانا سید اللہ مولوی صاحب کا رجحان یہ معلوم ہوتا تھا کہ جماعت اسلامی کے امیر کو ویٹو کا حق ہونا چاہیے, یعنی آخری رائے اس کی ہے, شورا ہوگی, مشورہ ہوگا اور ارباب حلوہ کوئی رائے دیں گے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ امیر اس کو قبول کرے. اور امیر جو کچھ کہے گا اور جس دعوت کو لے کر اٹھے گا, باقی لوگوں کو باہر اس کے ساتھ موافقت کی جگہ پہ کھڑا ہونا چاہیے. اس کے بالکل برخلاف مولانا امین حسن اصلاحی کا نقطہ نظر ابتدا سے یہ تھا کہ جماعت کی بنیاد شورا پر رکھنی چاہیے, اور مجلس شورا میں جو ارباب اہل وقت منتخب کیے جائیں ان کی رائے کو حتمی حیثیت دی جائے, یعنی امیر کو اسی رائے کو نافذ کرنا چاہیے, اور اگر شورا میں اس سے اختلاف ہو رہا ہے تو آخری فیصلہ شورا کا فیصلہ ہو. اس میں کچھ کشمکش رہی ابتدا میں, کچھ خط و کتابت بھی ہوئی, پھر کچھ ایک فارمولا سب بن گیا اور جماعت اسلامی کا دستور بنا دیا گیا جس پر پھر جملہ اتفاق ہو گیا. یعنی اس میں کسی حد تک وہ چیزیں بھی تھیں جو مولانا سید اللہ مولوی چاہتے تھے, لیکن زیادہ تر اس میں مولانا امین حسن اصلاحی کے نقطہ نظر کا غلبہ محسوس ہوتا ہے جب آپ اس کو پڑھتے ہیں. تو یہاں سے اس تحریک کی ایک باقاعدہ جماعت کی حیثیت سے ابتدا ہوئی, یہاں تک کہ پاکستان بن گیا. اور جب پاکستان بنا تو مولانا سید اللہ مولوی صاحب نے اپنے نقطۂ نظر میں ایک تبدیلی پیش کرنا شروع کی. یعنی پہلے تو یہ تھا, اگر آپ علی گڑھ کے حال میں ان کی تقریر پڑھیں تو اسلامی حکومت کس طرح قائم ہوتی ہے کہ زیر عنوان چھپی ہوئی ہے, تو اس میں وہ اسلامی حکومت کے قیام کا ایک لایعمل بیان کرتے ہیں. یعنی ہم دعوت دیں گے اور لوگ ہماری آواز پر لبیک کہیں گے, ہم ان کی تنظیم کریں گے, اس کے بعد مختلف مراحل سے گزر کر پھر ایک بڑی جمعیت وجود میں آئے گی جو معاشرے کے اندر ایک عمومی تبدیلی پیدا کرے گی, یہاں تک کہ اس کے نتیجے میں پھر فساق و فجار کی حکومت کو
ختم کرنے کا اقدام کیا جائے گا. تو اس وقت لایا عمل آپ کہہ سکتے ہیں کہ ذرا انقلابی نوعیت کا تھا اور وہ معاشرے کی تعمیر سے شروع ہوتا تھا. لیکن پاکستان آنے کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان بن گیا ہے اور اس طرح ایک بڑا سیاسی واقعہ ہو گیا ہے. اگرچہ پاکستان جب بن رہا تھا تو اس وقت ان کا خیال یہی تھا کہ موجودہ قیادت اس کو اسلامی حکومت میں نہیں ڈال سکتی, لیکن انہوں نے کہا کہ جب اب پاکستان میں بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ ایک بار مسلمانوں کو اس کا موقع دیا جائے. تو انہوں نے اگر اسلام کے نام پر ایک ملک بنایا ہے تو وہ اس میں اسلامی حکومت قائم کرنے کی صحیح کریں. چنانچہ یہاں سے باقاعدہ سیاست کی طرف رجحان ہو, یعنی ایک سیاسی فکر ہو تو ابتدا سے موجود ہے لیکن باقاعدہ سیاست کی طرف رجحان ہونا شروع ہوا. یہاں تک کہ پھر جماعت اسلامی نے پہلی مرتبہ انتخابات لڑے, اور آپ کو معلوم ہے کہ ان انتخابات میں مولانا اسماعیل اہل حدیث کے بڑے عالم تھے, وہ بھی جماعت اسلامی کے ٹکٹ پر انتخاب لڑ رہے تھے, اور مولانا امین حسن اصلاحی کو پیچھے کے حلقے سے انتخابات میں کھڑا کر دیا گیا. خود مولانا امین حسن اصلاحی یہ واقعہ سنایا کرتے تھے کہ مجھے بتایا گیا تو میں نے کہا کہ اب یہ وہ معاملہ نہیں ہے کہ جس میں امیر کی رائے سے اختلاف کیا جائے. تو میں نے کہا کہ اچھا تم لوگ کرنا چاہتے ہو تو کر لو. پھر ایک دن میرے پاس آئے اور کہا کہ آپ کو حلقے میں جا کے تقریر بھی کرنا ہوگی. تو میں نے کہا کہ یہ تو مجھے پہلے نہیں کہا تھا تم لوگوں نے. انہوں نے کہا نہیں, لوگ تو دیکھنا چاہیں گے نا کون امیدوار ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں گیا اور میں نے جا کے تقریر شروع کی اور میں نے کہا کہ حضرات میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کی اور خدا کے فرشتوں کی اور اس کے نبیوں کی اور اس کے صالحین کی لعنت اس شخص کے اوپر جو آپ سے ووٹ مانگ رہا ہے. میں تو آپ کو یہ بتانے کے لیے آیا ہوں کہ ووٹ دینے اور ووٹ لینے کی ذمہ داریاں کیا ہیں, مجھے بتائے دے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد پھر مجھے انہوں نے کسی حلقے میں تقریب کے لیے نہیں بلایا. نتیجہ وہی نکلا جو 1951 میں آپ کو معلوم ہے مولانا مودودی اس زمانے میں یہ کہا کرتے تھے کہ میں نے جس درجے کے لوگ انتخابات میں کھڑے کیے ہیں ان میں دوسرے لوگ بھی تھے, لیکن ایک طرف اس بر صغیر میں قرآن کا بہت بڑا عالم ہے, دوسری جانب حدیث کا مولانا اسماعیل کے بارے میں بہت بڑا عالم ہے. تو اس طریقے سے ابتدا ہوئی لیکن اس میں شکست ہو گئی. اس کے بعد خود جماعت اسلامی کے اندر یہ بحث پیدا ہو گئی کہ کیا یہ اقدام ٹھیک تھا. چنانچہ ایک جائزہ کمیٹی بنائی گئی, اس نے ایک رپورٹ دی. جائزہ کمیٹی کی اس رپورٹ پر مولانا سید ابو اللہ صاحب مودودی نے یہ اقدام کیا کہ جماعت کی شورا سے یہ کہا کہ آپ ان لوگوں میں سے اور میری عمارت میں سے ایک کا انتخاب کر لیجیے. یہ اس کا خلاصہ ہے, وہ ان کی تحریر چھپی ہوئی ہے, اس کو آپ خود پڑھ سکتے ہیں. جب انہوں نے یہ نوٹس دیا تو مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب ظاہر ہے کہ اپنی ایک شخصیت بھی رکھتے تھے, ان کی اپنی ایک حیثیت بھی تھی. مولانا امین حسن اصلاحی نے اس ان کے حکمنامے کا تجزیہ کیا. یہ تجزیہ کوئی 18-20 صفحات میں چھپا ہوا موجود ہے, اور اس کو اس زمانے میں جو شام کے سفیر تھے بہاؤ امیری, وہ مولانا مودودی کے پاس ایک خط کی صورت میں لے کر گئے تھے, اور خود بہاؤ امیری نے اس خط کے اوپر یہ لکھا کہ انا کا کتبتا کما یکتب القاضی قضاء. مولانا آپ نے یہ خط نہیں لکھا, آپ نے قاضی کا فیصلہ لکھا. وہ تحریر ہے کہ جس سے اصل میں مولانا مودودی اور ان کے درمیان اختلافات بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ آخری درجے میں پہنچ گئے, لیکن پھر ماچی بورڈ کے اجتماع میں ان کو سلجھانے کی کوشش کی گئی, اور اس میں وہ قرارداد منظور ہوئی جس نے موجودہ جماعت اسلامی کا رخ متعین کیا. اس میں یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ انتخابی سیاست میں حصہ لیا جائے گا, اور ساری بحث اس پر ختم ہوئی کہ تعمیر سیرت اور دعوت اور تنظیم اور اس طرح کے جتنے امور پہلے پیش نظر تھے ان میں اور سیاسی کام میں ایک توازن رکھا جائے گا. تو مولانا امین حسن اصلاحی اس قرارداد کے اوپر تقریر کرنے کے لیے کھڑے ہوئے, اور انہوں نے توازن کی ایسی تشریح کی کہ مولانا مودودی بالکل آخری درجے میں جس طرح آدمی غضبناک ہو جاتا ہے اس طرح اٹھے, اور اٹھ کر انہوں نے کہا کہ اگر توازن کے یہی معنی ہیں تو میں دست کاٹ رہا ہوں. یعنی اس طرح کی کشمکش تھی. اس میں ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے بھی ایک زوردار تقریر کی, اس میں مصطفیٰ صادق صاحب وفاق اخبار کے مدیر ہوتے تھے, انہوں نے بھی ایک قرارداد پیش کی تھی. اور مولانا مودودی کی قرارداد کو تو خیر بڑی اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوئی, لیکن اس کے بعد سب سے زیادہ غالباً 113 ووٹ مصطفیٰ صادق صاحب کی قرارداد کو ملے تھے. تو ماچی بورڈ کے اجتماع میں یہ فیصلہ ہو گیا کہ جماعت اسلامی اب انتخابی سیاسی جماعت کی حیثیت سے کام کرے گی.
اس کے بعد کی پوری تاریخ آپ کے سامنے ہے، اس انتخابی سیاست کے نتائج کیا نکلے، وہ کہاں پہنچی ہے، اس کی تفصیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے ایک مختصر سا پس منظر آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ تحریک کن مراحل سے گزری ہے اور اس وقت ہمارے سامنے موجود ہے. یعنی مرسی صاحب کی حکومت کے خاتمے کی تاریخ بھی آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لی ہے، اور سید منور حسن صاحب کی قیادت میں جماعت اسلامی کو بھی آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اس کی تفصیل کی ضرورت نہیں. اس کے ساتھ بہت مختصر طریقے سے میں آپ کو تیسری تحریک کے بارے میں بھی بتا دیتا ہوں، اس کے ساتھ ہی یہ گفتگو ختم ہو جائے گی. وہ بدیع الزمان سید نورسی صاحب کی تحریک ہے جس کے اثرات و نتائج اس وقت آپ ترکی میں دیکھ رہے ہیں. یہ 1877 میں پیدا ہوئے اور ان کو 55 ہی میں بدیع الزمان کا خطاب دیا گیا اساتذہ کی طرف سے. وہ ایک بڑی نادر روزگار شخصیت، غیر معمولی ذہانت، صوفیانہ مزاج اور بڑی متاثر کن شخصیت. یہ جو موجودہ گولن تحریک ہے جس کا ترکی میں بہت شہرہ ہے، یہ اسی سے نکلی ہے. اگرچہ نورسی کی اصل تحریک کے لوگ بھی اس وقت موجود ہیں، وہ گولن تحریک کی حکمت عملی سے مطمئن نہیں ہے، اور گولن تحریک بلکہ خود فتح اللہ گولن موجودہ حکومت کی حکمت عملی سے مطمئن نہیں ہے، لیکن ان کے درمیان تعلق وہی ہے کہ جیسے ماں بیٹے کا تعلق ہوتا ہے. اصل تحریک سید نورسی صاحب کی تحریک تھی اور اسی سے گولن تحریک پیدا ہوئی، اور پھر اسی کے زیر اثر موجودہ حکومت اور اس سے پہلے اربکان کی حکومت قائم ہوئی. نورس بشر کی اناطولیہ کا ایک گاؤں ہے، یہ وہاں پیدا ہوئے تھے، اسی وجہ سے ان کو نورسی کہا جاتا ہے. سب سے پہلے ہمیں یہ تاریخ میں اس وقت نمایاں محسوس ہوتے ہیں جبکہ سلطان عبد الحمید کو انہوں نے دینی تعلیمی نظام کی اصلاح کے لیے تجاویز دی. پہلی جنگ عظیم کے بعد یہ قیدی ہو گئے تھے، 2 سال کے قریب روس میں رہے، پھر روسی کیمپ سے کسی طرح فرار ہو گئے. مصطفیٰ کمال کو جب اقتدار حاصل ہوا تو ابتدا میں ان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات تھے، مشرقی صوبوں کا ان کو مبلغ عام مقرر کیا گیا تھا، یعنی چونکہ حکومت تبلیغ کے لیے لوگ مقرر کرتی تھی تو انہی کا انتخاب کیا گیا، لیکن انہوں نے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور قرآن کی شرح و وضاحت میں کچھ رسائل لکھنا شروع کیے. یہ رسائل نور کہلاتے ہیں. اتاترک کے اقدامات کی آہستہ آہستہ ان کی طرف سے مخالفت ہونا شروع ہوئی، اور پھر اس مخالفت میں شدت آ گئی، یہاں تک کہ ان کو اسپارٹا کی طرف جلاوطن ہونا پڑا، اور وہاں سے انہوں نے خطوط کے ذریعے سے، یعنی جس طریقے سے اب کیسٹس پھیلتے ہیں یا سیریز پھیلتی ہیں، خطوط کے ذریعے سے رسائل نور کو چھاپا نہیں جا سکتا تھا، اس کو پھیلانا شروع کیا، اور یہ پورے ترکی میں ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں منتقل ہوتے ہوئے پھیلتے چلے جاتے ہیں. ان رسائل میں انہوں نے قرآن مجید کی تشریح کی، مختلف آیات کی، اور اس میں سیکولرزم اور مغربیت نے جو سوالات پیدا کر دیے تھے ان کا بھی جواب دینے کی کوشش کی. یہ بھی در حقیقت دین کی صوفیانہ تعبیری سے متاثر ہے، چنانچہ صوفیانہ اعتقاد کی تبلیغ اور مغربیت اور سیکولرزم کے تقابل میں اسلام کو پیش کرنے کی غیر معمولی خدمات انتظاری ہوئی. تشدد کے سخت خلاف تھے، اور جس وقت عدنان مدریس کی حکومت قائم ہو رہی تھی، ان کی ڈیموکریٹک پارٹی انتخابات لڑ رہی تھی، تو سعید نورسی نے انہی کی پارٹی کو ووٹ دینے کی ہدایت کی. ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انڈائریکٹ یا بالواسطہ طریقے پر یہ سیاست میں پہلا اثر انداز ہونے کا عمل تھا. 1956 میں ان کے رسالوں کو چھاپنے کی اجازت ملی گئی، طباعت کی اجازت پہلی بار ملی، پہلے یہ خطوں کے ذریعے سے پھیلائے جاتے تھے. 23 مارچ 1960 کو ان کی وفات ہو گئی، یعنی 1956 کے بعد آپ یوں سمجھیے کہ کوئی 4 سال تک طباعت کے ذریعے سے ان کی زندگی میں بھی یہ رسائل لوگوں تک پہنچتے تھے. ان کی وفات ہوئی تو ان کو ٹھیک اس جگہ پر دفن کیا گیا جس کے بارے میں یہ روایت کی جاتی ہے کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کی جائے پیدائش تھی. ان کے کچھ مشاہدات جیسے کہ صوفیوں کے ہوتے ہیں وہ بھی بیان کیے جاتے ہیں. کتابوں کو دیکھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ ضعیف روایتوں پر غیر معمولی انحصار ہے، لیکن وہ تو غزالی کے بارے میں بھی ایسے ہی کہا جا سکتا ہے.
یعنی میں خود کئی مرتبہ طالب علموں سے کہتا ہوں کہ اگر کوئی ضعیف روایت کہیں نہ ملے تو وہ غزالی کے احیاء العلوم میں مل جائے گی. اس لیے جو وہ حدیث کے معاملے میں ایسے ہی حاجب النیل ہے. جو آخری شیخ الاسلام تھے ترکی کے مصطفیٰ صابری آفندی، انہوں نے ان کی اسلامی تعبیر پر تنقیدیں کی. ان کے ہاں جیسے فضل اللہ گولن کے ہاں ہے، وہ سائنسی تحقیقات اور نئی سائنسی تعبیرات کو بھی بہت پیش کیا جاتا ہے. تو بعد میں جب محققین نے اس کے اوپر تنقیدیں لکھی تو عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ جو کچھ انہوں نے لکھا ہے نہ وہ اسلام کی صحیح تعبیر ہے نہ سائنسی حقائق کا صحیح علم ہے. یعنی تنقیدیں بھی شدید ہوئی لیکن اثرات غیر معمولی طور پر پھیلتے رہے، یہاں تک کہ پھر فتح اللہ گولن کی خدمت تحریک پیدا ہوئی. یعنی آپ اپنی زبان میں کہہ سکتے ہیں کہ خدمت تحریک پیدا ہوئی، اور اس نے اخوان کی طرح، اخوان میں جیسے مصر میں بہت سے متوازی جیسے ایک حکومت ہوتی ہے ادارے بنا دیے، یعنی فلاح کے ادارے، عورتوں کی تعلیم و تربیت کے ادارے، اسی طریقے سے ہسپتال، ڈسپنسریاں. اخوان کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے. اور گولن تحریک کا معاملہ بھی یہی ہے کہ بہت سے اسکول، یونیورسٹیاں، اسی طریقے سے اخبارات، ٹیلی ویژن، بہت سے ادارے اس کے تحت وجود میں آئے ہوئے ہیں، اور اس کا پورے ترکی پر اس کے اثرات ہیں. گولن بھی اسی صوفیانہ تعبیر کے متاثرین میں سے ہیں، اور سعید نورسی کی تحریروں سے نہ صرف یہ متاثر ہیں بلکہ اپنے شیخ کی حیثیت سے ان کا ذکر بھی کرتے ہیں. اور اسی طرح مولانا جلال الدین رومی کی مثنوی اور مولانا جلال الدین رومی کی شخصیت سے بھی کم و بیش ایسے ہی انسپریشن لیتے ہیں جیسے کہ ہمیں علامہ اقبال کے اندر آتی ہے. اب جو موجودہ حکومت قائم ہے یہ اسی تحریک کے زیر اثر پیدا ہوئی ہے. یعنی ایک وسیع عمل ہے جو کم و بیش ایک صدی تک ہوا، اور اس کے بعد پھر یہاں تک بات پہنچ گئی. تو یہ میں نے مختصر تھا ایک تبصرہ اس تحریک کے اوپر بھی کر دیا ہے. اس طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے ایک اجمالی جائزہ، یعنی اگر اس جائزے کو میں کسی تفصیلی گفتگو میں تبدیل کروں تو ان میں سے ہر تحریک یہ چاہتی ہے کہ کم سے کم دو یا تین دن اس کے اوپر گفتگو کی جائے. ایک اجمالی جائزہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اس سے مقصود کوئی تفصیلی مطالعہ نہیں تھا بلکہ ایک تصویر سامنے آ جائے کہ ہم دور حاضر میں اس مقام پر ان تحریکوں کے نتیجے میں آ کر کھڑے ہوئے ہیں. اب ان کے نتیجے میں پھر بعد میں کیا پیدا ہوا ہے، یہ طالبان کیا ہے، اس وقت کا سیاسی منظرنامہ کیا ہے، جو اسلامی حکومتیں قائم ہو چکی ہیں ان کے اور دوسرے مسلمانوں کے درمیان تعلقات کی کیا نوعیت ہے، اور حقیقی چیلنج اس وقت فکری لحاظ سے کس طرح آتا ہے، اور وہ کیا نیریٹو ہے جس کی بنیاد پر یہ سارا کے سارا فکر کھڑا ہے، اس پر ہم انشاءاللہ عزیز کسی اگلی نشست میں گفتگو کریں گے. اقول و قولی ہذا و استغفر اللہ العظیم. علامہ اقبال کا بھی ذکر سنا آپ نے، اور مولانا جلال الدین رومی کا بھی سنا ہے، ہمیں یہ بھی پتہ ہے اقبال کی ریڈنگ، اقبال کی تصنیفات پڑھ کے، کہ وہ جلال الدین رومی سے بہت زیادہ انسپائرڈ تھے بہت. تو وہ، اور اس سے یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ ترکی والے جو ہیں وہ میجورٹی حنفی ہیں، ترکی سے جب نکلے تو جو باقی ہیں ان کے، ترکی سے اگر ہم اسٹریٹ لائن کھینچے پاکستان کی طرف تو ڈفرنٹ اسکولس آف تھاٹ اینڈ دین اگین پھر ہم پھر حنفی ہیں. تو یہ کیسے ہوا ہے کہ اسلام اگر اس طرح باہر کی طرف پھیلتا تو اسکولس آف تھاٹ ڈفرنٹ ہو گئے ترکی اور ہمارے درمیان، اور یہ کیسے ہوا کہ علامہ اقبال آف آل پلیسز جلال الدین رومی سے اتنے زیادہ انسپائرڈ تھے، مطلب یہ سلسلہ کیسے ہم تک پہنچا؟ اسی کی پوری تاریخ میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے کہ ہمارے ہاں صوفیانہ تعبیر کیسے پیدا ہوئی، اس کے بڑے لوگوں نے کس طرح سے ہمارے علم کو متاثر کیا، اور نہ صرف یہ کہ علم کو متاثر کیا بلکہ ادب کو متاثر کیا. چنانچہ جتنے بڑے شاعر ہیں جیسے مولانا جلال الدین رومی ہیں، جیسے عطار ہیں، وہ سب کے سب تصوف کی تحریک کے ذریعے اثر ہی پیدا ہوئے. مثنوی مولانا روم تصوف کا بڑا غیر معمولی بیان ہے. اس کے ابتدائی اشعار پڑھنے کے بعد آدمی ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے کہ کسی گلستان کے دروازے میں آ گیا ہو، اور اس نے باغ و بہار دیکھا، وہ کھینچتا چلا جاتا ہے. بڑی غیر معمولی شاعری ہے ان کے قلم کے وجود میں آئی ہے. اسی طرح سے اور دوسرے بھی بہت ذلیل قدر لوگ ہیں، اور ظاہر ہے کہ اقبال ہو یا کوئی اور ہو، وہ اسی پس منظر میں کھڑے ہیں. علامہ اقبال کیونکہ ایک منفرد شخصیت ہے، اور ایسی منفرد شخصیات جیسے میں نے امام تیمیہ کا ذکر کیا، یا اسی طریقے سے امام شاطبی ہے یا ابن حزم ہے،
وہ بھی غیر معمولی حیثیت رکھتی ہیں, لیکن اس وقت جو موضوع تھا وہ تھا اسلامی تحریک کے عہد بحث, شخصیات کی طرف کوئی اشارہ کرنا تو ممکن تھا لیکن ان کا جائزہ لینا اس وقت مقصود نہیں. میرا نام کامران ہے. آپ نے جو اسلامی تحریکوں کی پوری تاریخ کا اجمالی جائزہ لیا ہے اس میں میرے ذہن میں تین سوال ہیں. ایک تو یہ کہ جو آپ نے صوفیانہ تحریک کے بتایا اس میں میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو صوفیانہ تحریک اسلام کے رد عمل میں جو آپ نے بتایا کہ پیدا ہوئی وہاں پہ سیاسی حالات کی وجہ سے, اس صوفیانہ تحریک کا آپ کے تذکرے میں تھوڑا سا ذکر تھا کہ انہوں نے عیسائی مذہب کے جو راہبانہ وہ تھے روزانہ ان کو بھی اپنایا اور صوف کا لباس پہنا, لیکن سوال میرا یہ ہے کہ یہ چیز اس کا جو پورا ٹریڈیشن ہے وہ عیسائی راہبوں سے بھی پیچھے یہودی مذہب میں بھی جاتا ہے اور اس سے پہلے فرعون مصر تک بھی جاتا ہے, تو یہودی مذہب کے جو قبالات کی جو ٹریڈیشنز ہیں اور فرعون مصر اور اس کے بعد عیسائی اور اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ صوفیہ تحریک میں نظر آتا ہے, اس کے لنکیج پہ آپ نے تفصیل سے گفتگو نہیں کی تو ہو سکتا ہے شاید کبھی آپ کریں, اور اگر آپ تھوڑا سا اس میں بتا دیں میں نے ایک اجمالی ذکر کر دیا تھا اس بات کا کہ صوفیانہ مذاہب کیسے پیدا ہوئے, تو اس کے بعد اصل میں یہ ممکن نہیں تھا کہ ایک ایک چیز کا تفصیلی جائزہ لیا جائے. صوف کا ذکر ضمن ہوا, میں نے مسیحی متکلمین کے جو اثرات ہیں ان کا بھی کوئی تفصیلی جائزہ نہیں لیا. اسی طریقے سے یہود میں بھی یہ تحریک رہی, یعنی تصوف کے بارے میں جو ایک جملہ میں نے اپنی کتاب میں اسلام اور تصوف کے ذیل عنوان مضمون میں لکھا ہے کہ دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہ جہاں پر یہ عالمگیر مذہب موجود نہ ہو, یعنی اس کے اثرات ہر جگہ ہیں, ہر جگہ پہ اس کے اثرات ہیں. جس وقت صوفیانہ مذہب کی تعبیر اور اسلام کے درمیان پیوند لگانے کی کوشش ہوئی تو ظاہر ہے کہ وہ پورا کا پورا مذہبی تصور زیر بحث آیا ہے, وہ کئی جگہوں پر آپ کو ملے گا. تو میں نے اس کا کوئی تفصیلی ذکر نہیں کیا کیونکہ پھر وہ بہت تفصیلات میں جانا ہو جاتا. یہ صبح کی دو نشستوں کے بعد اندازہ ہو گیا تھا کہ اگر خوارج اور شیعہ کے طریقے پر یہ گفتگو کی جائے تو یہ تین دنوں پر محیط ہو جائے گی, تو اس لیے میں نے پھر اس کو بہت مختصر کر کے سمیٹ دی. دوسرا سوال آپ سے اٹھا, آپ نے دوسرا سوال یہ تھا کہ آپ نے جو تذکرہ کیا محمد بن عبد الوہاب کی تحریک کا جو نجد میں پیدا ہوئی اور اس کی مقبولیت اور سرایت کرنے سے جو اس کی کامیابی ہوئی اور بعد میں اس کی حکومت قائم ہوئی, اس سے کچھ ایسا تاثر مجھے ملا جیسے کہ یہ تحریک کی کامیابی کے نتیجے میں حکومت بنی ایک تسلسل میں, جبکہ 19ویں صدی کے شروع میں جو ابن سعود کی حکومت بنی تھی اس کو عثمانی حکومت نے ختم کر دیا تھا 1802 میں, اور ان کو پناہ لینی پڑی تھی کویت میں, اور یہ جب دوبارہ حکومت بنی تو میرا خیال یہ تھا کہ شاید یہ کسی تحریک کی کامیابی کے نتیجے میں نہیں بلکہ اس وقت جنگ عظیم کی جو پہلی جنگ عظیم تھی اس میں جو سیاست ہوئی تھی سلطنت عثمانیہ کے ٹکڑے کرنے کی, اس میں جو انگریزوں کا رول تھا اس میں شریف مکہ کی حکومت ختم کر کے ایک سعودی حکومت قائم کی گئی. میرا خیال ہے کہ شاید وہ تحریک کی کامیابی کا تاثر پیدا ہو رہا تھا آپ کی گفتگو سے, شاید وہ نہ ہو لیکن اس تحریک کو ضرور حکومت مل گئی. اور ایک ضمن سوال میں یہی بتانا چاہتا ہوں, اس کے سیاسی پس منظر کے بارے میں میں نے ابتدا میں عرض کر دیا تھا کہ مثال کے طور پر طالبان کو افغانستان میں حکومت مل گئی تو اس کا جو نظریاتی پس منظر ہے اس وقت میرا موضوع وہ ہے, وہ کیسے ملی, یعنی کوئی حکومت بھی دنیا میں ایسے نہیں ملتی, اس کے پس منظر میں سیاسی حالات سماجی حالات بے شمار چیزیں ہوتی ہیں. طالبان کی حکومت کے پیچھے بھی بے شمار سیاسی عوامل ہیں, یعنی کیسے امریکہ یہاں آیا, کس طریقے سے یہاں جہاد کی ابتدا ہوئی, ضیاءالحق کی حکومت اس وقت کس مقام پر کھڑی تھی, ہماری آئی ایس سی نے کیا کام کیے, یہ ساری اپنی جگہ تھا لیکن یہ سب میرا موضوع ہی نہیں ہے. میں صرف یہ بتا رہا تھا کہ وہ تحریک بہرحال ان تمام عوامل کے نتیجے میں حکومت تک پہنچ گئی, اور آج بھی جو اس سلطنت کا بنیادی معاہدہ ہے اس میں آل الشیخ کو ایک طرح سے اس کے اندر ایک یوں سمجھیے مذہبی معاملات میں آخری حیثیت حاصل ہے.
اور آنوشیک بھارن وہی ہے. تیسرا آخری سوال, کوئی تحریک بھی جب حکومت سنبھالے گی, یعنی ایران میں جو کامیابی ہوئی اس کا بھی تجزیہ کیا جا سکتا ہے کہ اس میں بین الاقوامی عوامل کیا تھے, حالات کیا تھے, لیکن اس وقت ہمارا موضوع ہوگا. آخری سوال میرا تھا, آپ نے جو ہندوستان کی تاریخ میں جو ہے خلافت تحریک کا ذکر کیا, جو خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے نتیجے میں احتجاج کی شکل میں پیدا ہوئی, آپ نے اس تحریک کا جو بنیاد تھی, جو ہجرت اور جہاد کی تحریک تھی جو اس سے پہلے بنی, جس نے بہت وسیع پیمانے پہ اثر ڈالا تھا ہندوستان کی تاریخ میں, کیونکہ خلافت کے احتجاج تو صرف تھوڑی دیر احتجاج رہا جو ناکام ہو گیا, اور اس میں بھی شدت آ گئی اس وقت جب کانگریس شامل ہو گئی, تو وہ جو پہلا حصہ تھا جہاد کی تحریک کا جس میں ریشمی رومال اور طلائی خطوط اور غالب نامہ کے اہم واقعات ہیں, اس کا آپ نے تذکرہ کرنا شاید مناسب نہیں سمجھا. تو میرا موضوع نہیں ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو استخلاص وطن کی تحریکیں ہیں وہ الجزائر میں بھی ہوئی ہیں, وہ تونس میں بھی ہوئی ہیں, وہ ہندوستان میں بھی ہوئی. یہاں جو موضوع تھا وہ تھا اسلامی تحریکیں عہد بعہد, یعنی وہ تحریکیں کہ جو اپنا ایک فکری امپیکٹ رکھتی ہیں, جنہوں نے اسلام کی کوئی تعبیر کی ہے, اس کے لحاظ سے انہوں نے اپنا ایک حلقہ اثر پیدا کیا ہے, تو اس کے اوپر میں چلا آ رہا تھا. ہندوستان کی اپنی تحریکیں, یعنی دیوبند کا سیاسی کردار مثال کے طور پر میں نے اس کو محض اس کا ذکر کیا, اس کو تفصیل نہیں کی. مولانا محمود الحسن کون تھے, ریشمی رومال کی تحریک کیسے ہوئی, مالٹا میں کیسے گئے, کیسے گرفتار ہوئے, وہاں سے آئے تو ان کے افکار کیا تھے, تو وہ سارا کا سارا ان سے کیونکہ سیاسی پہلو رکھتا ہے اپنے اندر, اور اس کا تعلق اس طریقے سے اسلامی تحریکوں کے عہد بعہد ذکر سے نہیں ہے, تو اس سے میں نے گریز کی. یعنی وہ جس طرح آپ پوچھ رہے ہیں اس کے لیے تو پھر دنوں چاہیے کہ آپ تمام اجزاء کا تفصیلی جائزہ لیں. جاوید صاحب, ایک تحریک جس کا مجھے تھوڑا بہت اندازہ ہے, جو نارتھ افریقہ میں سنوسی تحریک شروع ہوئی تھی, جس کا زیادہ یعنی اثر لیبیا میں تھا, وہاں حکومت بھی ان کو ملی تھی, بادشاہ بھی قائم, اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں, وہ اسلامی تحریک تھی یا کیا؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. یعنی جو میں نے بڑی تحریکوں درمیان میں نے عرض کیا تھا کہ بے شمار تحریکیں ایسی ہیں جو ان 1200 سال میں ہوئی, جیسے معاہدین کی حکومت ایک زمانے میں قائم ہو گئی تھی مراکش میں, اور بہت سی تحریکیں اس موجودہ دنیا میں, وہ تحریکیں جن کے فکری اثرات غیر معمولی ہوئے ہیں. یعنی کیونکہ آگے ہمیں کل جو گفتگو کرنی ہے وہ اس پس منظر میں کرنی ہے, تو میں نے اپنی گفتگو اس تک محدود رکھی. آپ کے پاس اگر لام اتنا ہی وقت ہے پھر 1200 سال کی پوری تاریخ. اس لیے کہ آپ حکومت ایک مطلب ہے اس کا, یعنی وہ سنوسی تحریک اپنا کوئی ایسا تشخص قائم نہیں کر سکی کہ جس کو آپ منفرد تشخص کہیں, تو اس وجہ سے میں نے اس کا. گاندھی صاحب, آپ کے خیال میں یہ اخوان اور جماعت اسلامی ایک دوسرے سے متاثر تھے؟ پہلا سوال تو یہ ہے, اور دوسرے یہ کہ جو جیسے مولانا مودودی صاحب نے ویٹو پاور حاصل کرنے کی کوشش کی تھی جس کے اختلاف پیدا ہوا, یہی محمد مرسی کرنے تو نہیں جا رہے تھے جس کی وجہ سے فوج نے کہا کہ بس ان کو ختم, ان کی حکومت کو ختم کر دیا؟ اس وقت کیا ہوا ہے اس کا, اس پہ ہم کل گفتگو کریں, یعنی اس کو موقع کر لیجئے. لیکن یہ کہ جماعت اسلامی اور اخوان کے مابین کیا مماثلت ہے, میں نے عرض کر دیا کہ اصل بننا کے ہاں تو اصل میں صوفیانہ تعبیر کے اثرات ہے, اور وہ مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب سے واقف ہی نہیں. لیکن پھر مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب کی تصنیفات عربی میں ترجمہ ہوئی, اور مولانا نے ایک سفر بھی کیا, اس سفر کے دوران میں عرب کے بہت سے علماء تک بھی اور اخوان کے رہنماؤں تک بھی ان کی تحریریں پہنچیں. چنانچہ میں نے ایک دور کا ذکر کیا تھا جس میں حسن الغزیبی جب مرشد عام ہو گئے تو اخوان نے ایک لمبے عرصے تک بڑے شہ دماغ پیدا بھی کیے, انہوں نے بہت سی تصنیفات کی تھیں. اس وقت مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب کے غیر معمولی اثرات اخوان کے رہنماؤں پر ہوئے, اور وہ ان کا ذکر امام الدعات کے نام سے کرتے ہیں اپنی تحریروں میں, اور وہ اثرات بڑے صاف محسوس ہوتے ہیں. اور بعد کے زمانوں میں جو فکر ترتیب پایا اس فکر میں بھی بڑی ہم آہنگی. میں اس فکری پس منظر کا انالیسس کروں گا انشاءاللہ العزیز کل آگے کی بات کے لیے. جی بتا.
آپ کے نزدیک وہ چند کیا بنیادی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جماعت اسلامی کو عوامی پذیرائی اور کامیابی حاصل نہیں ہوئی؟ مسلمانوں کا جو سماج ہوتا ہے، مسلمانوں کا سماج کیا بلکہ عالمی سطح پر انسانی سماج 60-70% کے قریب کنزرویٹو ہوتا ہے، کوئی 25-30% کے قریب ہر زمانے میں اس میں لبرل پیدا ہو جاتے ہیں، اور 4-5% سے زیادہ نظریاتی لوگ نہیں ہوتے. تو نظریاتی تحریکیں اگر کبھی انتخابی میدان میں آئے تو ان کو اس سے زیادہ پذیرائی نہیں ملتی، اور اگر 2 صدی اور بھی کام کرتی ہے تو نہیں مل سکتی. یہ جو آپ اخوان یا نورسی تحریک کے اثرات دیکھ رہے ہیں، تو اس میں نظریاتی تحریک نے پہلے ایک پولیٹیکل پارٹی کو جنم دیا ہے، اور ایک ایسے دور میں جدوجہد کی ہے جس کے پیچھے عامریت تھی. پاکستان میں اس کے برعکس کنزرویٹو لوگ، کیونکہ اکثریت میں ہر جگہ ہوتے ہیں، ہندوستان میں بھی ایسے ہی ہیں، ان کی جماعت مسلم لیگ کی حیثیت سے پہلے وجود میں آ چکی تھی. یعنی ان سب ملکوں میں مسلم لیگ کو پیدا ہونا ہے، حکومت وہی کرے گی، یہاں پیدا ہو چکی تھی. تو اس وجہ سے یہاں کسی نظریاتی تحریک کے لیے کوئی امکان نہیں ہے، کیونکہ نظریاتی تحریکیں اقتدار میں آنے کے لیے پہلے ڈائلوٹ ہو کر کنزرویٹو تحریکیں بنتی ہیں، پھر اقتدار میں آتی ہیں. اس کا یہاں کوئی امکان نہیں. سر میں نے یہ پوچھنا تھا کہ دور حاضر میں ہمارے یہاں بہت سارے مسلمانوں کے گروہ پائے جاتے ہیں، جیسے خانی مسلمان ہیں، ایم ڈی مسلم ہے، بہائی مسلمانوں کا بھی گروہ ہے، تو وہ بھی کسی تحریک کا حصہ تھے؟ یہ پھر ایک بڑا الگ موضوع ہے کہ مسلمانوں کے ہاں فکری لحاظ سے جو بڑے انحرافات ہوئے ہیں، جیسے بہائی نقطہ نظر ہے، یا اسی طریقے سے احمدی یا قادیانی نقطہ نظر ہے، یا اسی طریقے سے کچھ یہاں اہل قرآن کا نقطہ نظر ہے جس میں اسلم جیراج پوری صاحب اور احمد دین صاحب اور اسی طرح سے غلام احمد پرویز صاحب، اس فکری جائزے کے لیے اگر کوئی نشست کسی وقت رکھیں گے تو یہ بالکل الگ موضوع ہے. یعنی اس میں بہت سے مباحث ہیں جو زیر بحث آ سکتے. اس وقت یہ ساری گفتگو اصل میں میں نے ابتدا میں عرض کر دیا تھا کہ یہ فوکس کرے گی اس نظریاتی عمل پر جو ہوا ہے، اسی وجہ سے اس کے اندر اگر کہیں کوئی پولیٹیکل آف شوٹس ہیں یا اور چیزیں ہیں تو میں نے ان کو نظر انداز کیا، صرف ٹچ کر لی آگے بڑھ کے. جی رب سب جمعستانی جو اسلام جمعہ کے نظریات میں بنیادی فرق کیا ہے دونوں علماء ہیں؟ اور لیکن دونوں کے دودھ آنے میں کیا ایک نہیں ہو سکتے تھے؟ نہیں، ہونے کی کوشش کی تھی انہوں نے، جب متحدہ مجلس عمل بنائی ہے تو انہوں نے ہونے کی کوشش کی تھی. قاضی حسین احمد صاحب جماعت اسلامی کی تاریخ میں وہ بڑے رہنما ہیں جنہوں نے قدیم علم اور جماعت اسلامی کے درمیان خلیج کو پاٹنے کی کوشش کی، اور بڑی مخلصانہ کوشش کی، لیکن اس میں کوئی زیادہ کامیابی نہیں ہوئی. اس لیے کہ دیوبند کے علماء کی طرف سے یہ تقاضا، تو یہ ریکارڈ پر آ گیا ہے، تقاضا کیا گیا کہ جماعت اسلامی مولانا مودودی کے فکر اور شخصیت سے برات کا اظہار کرے، اس کے بعد اس کو قبول کیا جا سکتا ہے. تو یہ بات بھی مان لی گئی تھی، قاضی حسین احمد صاحب نے اس سے اتفاق کر لیا تھا کہ ہم ایسا کر دیں گے، لیکن پھر انہوں نے کہا کہ نہیں، اس پر بھی اطمینان نہیں ہوتا، اس سے آگے بڑھ کر آپ کو جماعت اسلامی کے دستور میں جو ایک شک ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ معیار حق صرف رسول اللہ کی ذات والا صفات ہے، اس کو بھی تبدیل کرنا ہوگا، کیونکہ دیوبندی علماء صحابہ کو بھی معیار حق مانتے ہیں. یہ قاضی حسین احمد صاحب نہیں کرا سکے، چنانچہ یہ نکاح ہوتے ہوتے رہ گئے.